अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ को मीनार पाकिस्तान ग्राउंड पर जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इसके पेश नज़र तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट से रब्ता किया और आज लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से भी एक अहम फ़ैसला दिया गया है। इसके हवाले से आज आपको अपडेट करूँगा। साथ ही साथ जो पंजाब हुकूमत है वो इतनी घबरा चुकी है कि उसने वही कुछ दोबारा करना शुरू कर दिया है जो पिछले 1.5 साल से वो कर रही है। इसी के साथ साथ एक और अहम खबर है, वो है सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। तो नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बिल आखिर वही हुआ जिसका हम सबको डर था। अब ये खबर क्या है, ये मैं आपको इस वीडियो के अंदर तफसील से बताऊंगा। तो नाज़रीन, चलते हैं पहली खबर की तरफ। तो पहली खबर है तहरीक इंसाफ के मीनार पाकिस्तान जलसे के हवाले से। तहरीक इंसाफ काफ़ी अरसे से ये कोशिश कर रही है कि लाहौर या ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर उनको कोई ऐसा मौका मिल जाए कि वो जलसा कर सकें, लेकिन अब तक सूरत हाल ये है कि पंजाब हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त नहीं दी गई। और यही मामला इस दफ़ा भी पेश आया तो तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया और जलसा जो है वो 21 सितंबर यानी कल है, हफ्ते के दिन। लेकिन अब तक ये फाइनल नहीं किया जा सका कि जलसा होना कहाँ पर है। अब इसके अंदर आप तहरीक इंसाफ की नालायकी समझें या तहरीक इंसाफ ने जो दरख्वास्त दी थी उसके अंदर डिले समझें, आप कुछ भी समझें, लेकिन अब तक की अपडेट्स के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था। लाहौर हाई कोर्ट ने उधर वहाँ पर बड़ी अच्छी समाअत हुई, दलाइल भी दिए गए और साथ ही साथ आईजी पंजाब ने कहा जी कि हमने तो तहरीक इंसाफ को किसी भी किस्म की उनके सामने रुकावट नहीं डाली। तो आप ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये इतने बड़े ओहदे पर बैठकर किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं और पता है कि तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ किया क्या जा रहा है। खैर, हम जलसे के हवाले से बात कर रहे थे तो लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से इस दरख्वास्त को निपटा दिया गया ये कहकर कि जी डिप्टी कमिश्नर को 5 बजे तक का वक्त दिया जाता है, वो डिसाइड करके बताएं कि तहरीक इंसाफ को कहाँ पर जलसा करने की इजाज़त दी जाएगी। मीनार पाकिस्तान पर तो जलसा करने की इजाज़त नहीं दी गई और ख़बर ये है कि तहरीक इंसाफ को 3 अल्टरनेट जगह जो हैं वो बताई गई हैं। एक है जी शाहपुर कांजरा, इसी के साथ साथ सगियाँ और कसूर में तहरीक इंसाफ को जलसा करने का उन्होंने एक ऑप्शन दिया है कि इन 3 जगहों के ऊपर तहरीक इंसाफ जो है वो जलसा कर सकती है, लेकिन मीनार पाकिस्तान ग्राउंड के अंदर वो जलसा नहीं कर सकते। अब सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ ने अभी तक ये डिसाइड नहीं किया और ना ही उन्होंने ये बताया है कि वो जलसा कहाँ करेंगे, लेकिन फ़िलहाल जो खबरें आ रही हैं उन्होंने यही कहा है कि जी हम जलसा करेंगे तो मीनार पाकिस्तान पर ही करेंगे, इजाज़त मिलती है नहीं मिलती, जलसा जो है मीनार पाकिस्तान पर ही होगा। अब सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए मीनार पाकिस्तान ग्राउंड को कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया है और साथ ही साथ मीनार पाकिस्तान के ऊपर जो सयाह आ रहे थे उनको भी वहाँ पर रोक दिया गया है आने से, वहाँ पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर दी गई है। और आप समझ लें कि मीनार पाकिस्तान ग्राउंड के जितने भी दरवाजे थे उनको मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है ताकि तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो वहाँ पर ना पहुँच सकें। तो इस हवाले से ये अपडेट है। अब देखते हैं तहरीक इंसाफ जो है क्या अपना वेन्यू डिसाइड करती है जलसे के लिए, क्योंकि इमरान खान ने भी बिल्कुल एक बात वाज़ेह तौर पर कही है कि जलसा तो होना ही होना है, जो मर्जी हो, इजाज़त दें या ना दें, जलसा ज़रूर किया जाएगा। इसी हवाले से तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप है उसने भी अपनी तैयारी जो है वो मुकम्मल कर ली है और अली अमीन गंडापुर ने अपने जो अहदेदारान हैं उनको भी ये एक आप समझ लें कि रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी है कि जी लोग जो हैं इकट्ठे किए जाएंगे और जो काफ़िला है, एक बहुत बड़ा काफ़िला खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब के अंदर ले जाया जाएगा। इसी हवाले से अज़मा बुखारी जो कि वज़ीर इत्तलात पंजाब हैं और तर्जुमान हैं हुकूमत पंजाब की, उन्होंने आज कहा जी कि मेरे नज़दीक इमरान खान जो है वो मकबूल नहीं है पंजाब के अंदर। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा करें कि ये वही मुस्लिम लीग नून है जो कि पंजाब के अंदर शिकस्त खा चुकी थी। मुस्लिम लीग नून जो है वो लाहौर के अंदर एक नशिस्त पर नहीं जीती थी, लेकिन जिस तरह उनको जितवाया गया है वो सब कुछ आपके सामने है। इवन के मरियम नवाज जो कि सीएम पंजाब हैं वो भी 14 से 1500 वोटों की लीड से हार चुकी हैं। तो अब उनका ये कहना कि जी इमरान खान पंजाब के अंदर मकबूल नहीं है, मेरा ख्याल है ये एक मुकम्मल तौर पर सियासी बयान है। तो इसी के साथ साथ नाज़रीन, अब तहरीक इंसाफ के ऊपर एक और क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है और तहरीक इंसाफ के लोगों की गिरफ्तारियों का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया है। कल मैंने आपको खबर दी थी कि सनम जावेद के वालिद को गिरफ्तार किया गया है सिर्फ इस वजह से कि सनम जावेद और फलक जावेद जो हैं उनको गिरफ्तार नहीं किया जा रहा और उनको कर नहीं पा रहे गिरफ्तार क्योंकि उनकी लोकेशन का बाज़-औक़ात नहीं पता चल सकता। अब सनम जावेद जो हैं इस हवाले से कैंपेन कर रही हैं लाहौर के अंदर
کہ جی جلسے کو کامیاب بنایا جائے. ان کی گرفتاری کے بھی آرڈرز ہیں, ان کی نظر بندی کے بھی آرڈرز ہیں. تو یہ اس وقت صورتحال ہے پنجاب کے اندر. خاص طور پر جو کریک ڈاؤن کا سلسلہ ہے اس کو تیز کر دیا گیا ہے, اور اب تحریک انصاف کے جلسے کو ناکام بنانے کے لیے ایک اور انہوں نے حکمت عملی بنائی ہے, وہ یہ کہ جلسہ گاہ کی جو گیٹ ہوگی اس کے اوپر پولیس اہلکار کھڑے ہوں گے. 9 مئی کے واقعے کے اندر جو لوگ ملوث ہوں گے ان کو وہیں سے گرفتار کیا جائے گا اگر وہ جلسے کے اندر شریک ہوں گے. تو اب ایک اور یہ اسٹریٹجی بنائی گئی ہے حکومت پنجاب کی جانب سے. تو میرا خیال ہے یہ صرف اور صرف 9 مئی والوں کو نہیں گرفتار کریں گے, بلکہ تحریک انصاف کے اور جو لوگ وہاں پر آئیں گے, ایک ایک دو دو کر کے جو کارکنان آئیں گے, ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا, اور یہ جان بوجھ کر گرفتار کیا جائے گا تاکہ جلسے کو جو ہے ناکام بنایا جائے اور تحریک انصاف کے لوگوں کو انتشار دلایا جائے. تو اب یہ حکومت کی جانب سے ایک نئی حکمت عملی جو ہے وہ بنائی گئی ہے. تو یہ بالکل واضح ہے, جس طرح اسلام آباد کا جلسہ ہوا تھا اور اس سے پہلے جس طرح کنٹینر لگا کر رستے بند کر دیے گئے تھے, انہوں نے جلسے کو آٹومیٹکلی پہلے ہی کامیاب کروا دیا تھا. تو اب تحریک انصاف جب اجازت لیتی پھر رہی ہے تو اس کا یہی مطلب ہوا کہ حکومت خوف زدہ ہے. حکومت ان کو اجازت اسی لیے نہیں دے رہی کہ کراؤڈ اکٹھا کر لیں گے. وہ اپنے مرضی بہانے بناتے ہیں کہ سیکیورٹی کا خدشہ ہے, فلاں ہے تو فلاں ہے. آپ ان کو جلسہ کرنے دیں, آپ ان کو اپنی طاقت شو کرنے دیں, لیکن آپ نہیں کرنے دے رہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ تحریک انصاف ایک یہ بیانیہ بنا لیتی ہے کہ جی حکومت جو ہے وہ ہمارے جلسے سے خوف زدہ ہے. تو اب عوام کے اندر یہی ایک اثر جا رہا ہے کہ جی حکومت خوف زدہ ہو چکی ہے, اسی لیے تحریک انصاف کو جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. بہرحال اب دیکھتے ہیں کل صورتحال کیا بنتی ہے. آج تحریک انصاف جو ہے اس حوالے سے کیا معاملہ جو ہے سامنے لے کر آتی ہے, لیکن فی الحال خبر یہ ہے کہ جی تحریک انصاف نے اب وینیو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ جلسہ جو ہے وہ کہاں پر کریں گے. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک اور بہت بڑی خبر ہے, وہ ہے جی سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے, کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر میں نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ جی پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو ہے اس کے اندر ترمیم کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور کابینہ کی جانب سے بھی اس کی منظوری دے دی گئی تھی. تو آج خبر یہ آ رہی ہے کہ جی صدر پاکستان نے بھی اس آرڈیننس کے اوپر دستخط کر دی ہیں, جس کے بعد جو 3 رکنی کمیٹی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی, جس کے اندر 3 سینئر موسٹ ججز جو ہیں وہ بیٹھتے ہیں. ابھی اس کمیٹی کے اندر جو 3 ججز ہیں وہ ہیں جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, جسٹس منصور علی شاہ, اور اسی کے ساتھ ساتھ جسٹس منیب اختر. تو اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جسٹس منیب اختر کو اس کمیٹی سے نکال دیا گیا ہے, اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں اپنی مرضی سے کوئی تیسرا جج جو ہے, اپنا خم خیال جج جو ہے اس کو وہاں پر لے کر آئیں گے, جس کے بعد اپنی مرضی سے وہ فیصلہ کریں گے کہ کس کیس کو مقرر کرنا ہے اور کس کیس کو مقرر نہیں کرنا. اور آج اس آرڈیننس کے بعد ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ اب جو سارا جو پاور ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھ میں چلی جائے گی, اور اس کے بعد وہ اپنا ہم خیال جو گروپ ہے وہ بنا لیں گے. ظاہر ہے 3 رکنی کمیٹی کی جانب سے یہ فیصلہ کیا جائے گا, یا تو اس کمیٹی کو ختم کر دیا جائے گا, یا اس کمیٹی کے اندر سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہم خیال جو ججز ہیں وہ آ جائیں گے, اور اس کے بعد کیا ہوگا جی اپنی مرضی سے جو کیسز ہیں ان کو مقرر کیا جائے گا. اور آخر کار جو ایک کیس پیچھے بچا ہوا ہے وہ ہے جی مخصوص نشستوں کا کیس, جس کے اندر حکومت ریویو کی طرف جائے گی. اور جب اس 3 رکنی کمیٹی کے سامنے یہ کیس رکھا جائے گا تو ظاہر ہے 3 رکنی کمیٹی میں منصور علی شاہ بھی موجود ہیں, اگر وہ اس کی مخالفت بھی کرتے ہیں تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے ساتھ جو ان کے ہم خیال جج ہوں گے وہ اس کیس کو ریویو کے لیے لگا دیں گے, اور آخر کار وہی کیا جائے گا جس کے لیے وہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ ریویو کرے گی, اور وہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تحریک انصاف سے لے کر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو دے دی جائیں گی, اور اس کے بعد وہی کیا جائے گا کہ جی آئینی ترمیم کو منظور کروا لیا جائے گا. تو اس وقت یہ پلان ہے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی اس وقت صورتحال عجیب و غریب ہوئی ہوئی ہے. اس حوالے سے بھی کچھ اور اپڈیٹس بھی آ رہی ہیں, وہ انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا. لیکن فی الحال جو خبر یہ ہے کہ جی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کا بل تھا اس کے اندر ترمیم کی گئی ہے, اور یاد رکھیں یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اس کو بحال کیا گیا تھا, اور اب انہوں نے یو ٹرن لیتے ہوئے اس کے اندر ترمیم کا بھی فیصلہ کر لیا ہے, اور اس کے بعد 3 رکنی کمیٹی جو ہے اس کو یا تو ختم کر دیا جائے گا, یا اپنی مرضی کے جو 3 ججز ہیں وہاں پر بٹھا دیے جائیں گے, اور اپنی مرضی سے جو کیسز ہیں وہ لگائے جائیں گے, کون سا لگانا ہے, یہ لگانا ہے یا یہ لگانا ہے, وہ خود فیصلہ کریں گے اس کے اندر. اور آخر کار جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی اپنا جو انہوں نے ایک معاملہ ہے اس کو سموتھ کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر معاملات مزید کس طرح خراب کیے جاتے ہیں, لیکن فی الحال جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں کہ معاملات کو سموتھ کیا جا سکے, تاکہ جو آئینی ترمیم ہے وہ منظور کروا لی جائے, پر ان کی ایکسٹینشن کا جو معاملہ ہے وہ بھی آگے جائے. اور فی الحال جو صورتحال بن رہی ہے اس سے یہی لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دینے کا, وہ نہیں مانا جائے گا, اور
الیکشن کمیشن کے جو اس وقت تیور ہیں وہ یہی لگ رہے ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ حکومت بھی انہی کے ساتھ اس معاملے کے اندر شامل ہے، اور بظاہر طور پر نظر یہی آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے وہ نہیں مانا جائے گا، اور جو مخصوص نشستیں ہیں وہ تحریک انصاف کو نہیں دی جائیں گی، الٹا امکان یہی ہے کہ جو نشستیں ہیں وہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو دے دی جائیں گی، جس کے بعد آئینی ترمیم کو منظور کروا لیا جائے گا۔ تو یہ اس وقت آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، قوانین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اور اس وقت ان کو پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے۔ باقی اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر مزید حالات کتنے کو خراب کر لیے جاتے ہیں، کیونکہ یہ جو حکومت ہے یہ تو خود اپنا مینڈیٹ لے کر نہیں آئی، اور ان کا جو دل کرتا ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر معاملات کہاں پر جاتے ہیں۔ والسلام۔